إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده رسوله أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونقي نفسي بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الدين يسر رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي میرے بھائیوں آج کے خطبے کا خصوصی موضوع رمضان کے بعد ہم مومنوں کا سٹیٹ آف مائنڈ ذہن کا حال کیا ہونا چاہیے اس متعلق قرآن و حدیث میں ہمیں کیا رہنمائی دی گئی ہے ہم ان چیزوں پر انشاءاللہ غور کریں گے قرآن میں سورہ بقرہ میں سورہ نمبر 2 آیت نمبر 185 ہے آیت نمبر 183 سے اگر آپ کریں گے پڑھیں گے تو رمضان کے تعلق سے روزوں کے تعلق سے ساری آیتیں ہیں آیت نمبر 185 میں اللہ تعالیٰ نے آخری حصے پہ کہا یرید اللہ بکم الیسر اللہ تمہارے لیے آسانی چاہتا ہے ولا یرید بکم العسر اللہ تمہارے لیے مشکلیں نہیں چاہتا ولتکملوا العدۃ تاکہ تم جو متعینہ دن ہے جو مدت ہے وہ پوری کرو رمضان کی مدت تم پوری کرو ولتکملوا العدۃ ولتکبروا اللہ علی ما ہداکم اور اللہ کی کبریائی بڑائی کرو بیان کرو اللہ کی بڑائی بیان کرو جیسے اللہ نے تمہیں ہدایت دی ولعلکم تشکرون اور تاکہ تم شکر گزار بنو میرے بھائیوں ان آیتوں میں جو مدت ختم کرنے کی بات ہو رہی ہے وہ رمضان کی مدت ختم ہونے کی بات ہو رہی ہے کہ رمضان صحیح طرح سے ایمان کے ساتھ عبادتوں کے ساتھ کوئی گزار لے رمضان کے جو احکام ہیں جو فرض اللہ نے کیا وہ فرائض پورے کرے کرنے کے بعد بولی تم میں لوگ عدت تم وہ عدت کو پورا کرو آج ہم رمضان کے بعد کے دنوں میں بیٹھے ہیں اور جو شخص رمضان کو گزار کر ایمان کی حالت میں گزارا اس نے جو عبادت کی عبادت کرنے کے بعد اس نے وہ مدت تو پوری کری الحمدللہ یہ خود ایک اللہ کی طرف سے بہت بڑی چیز ہے اب کیا کرنا ہے اللہ تعالیٰ نے فرمایا بولی تو کب بھی اللہ علامہ ہدا کو اللہ کی بڑائی بیان کرو جیسے کہ اللہ نے تمہیں ہدایت دی وہ نیکی کرنے کے بعد وہ مدت پورا کرنے کے بعد اب کیا کرنا ہے اللہ کی بڑائی بیان کرنا ہے اور کیا کرنا ہے وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ اور تم شکر گزار بنو تو شکر گزاری کرنی ہے اللہ کی بڑائی بیان کرنی ہے اور شکر گزاری کرنی ہے یہ ہمارے اسٹیٹ آف مائنڈ کے تعلق سے دو اہم باتیں میرے بھائیوں آپ غور کریں اسلام نے یہ سکھایا ہے کہ جو عبادت کے اعمال ہیں عبادت کے بعد میں اللہ کی بڑائی بیان کی جاتی ہے اللہ کی تعریف کی جاتی ہے اللہ کا شکر کیا جاتا ہے یہ ہمیں ایٹیٹیوڈ سکھایا گیا ہے جیسے مثال کے طور پر ہم نماز سے فرض نماز ختم کرتے ہیں تو اللہ اکبر استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ ہمیں کہنا ملتا ہے اللہ کی بڑائی ہم نے بیان کی ہے اور ہم نے اپنی جو کمیاں ہیں جو ہمارے اندر کوتاہیاں ہو گئی اس کے تعلق سے اللہ سے معافی مانگی تو ہم دیکھتے ہیں مثال کے طور پر حج کے اندر اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورہ بقرہ کی آیت نمبر 202 ہے کہ جب تم مناسک ختم کر لو حج کے تو اللہ کی بڑائی بیان کرو جیسے پہلے باپ دادا کی بڑائی بیان کرتے تھے اور اشد کو ذکر نہیں اس سے اور بہت بڑھ چڑھ کے اللہ کی بڑائی بیان کرو تو ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ کی بڑائی بیان کرنے کہا گیا ہے اسی طرح جمعہ کی نماز کے تعلق سے سورہ جمعہ کی آیت ہے وَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ جب نماز سے فارغ ہو جاؤ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ زمین میں پھیل جاؤ وَابْتَغُوا مِن فَضْلِ اللَّهِ اللہ کے فضل کو تلاش کرو وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ اور اللہ کو کثرت سے یاد کرو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ مطلب فارغ ہونے کے بعد بھی اللہ کو یاد کرنا ہے اللہ کی بڑائی بیان کرنا ہے
मेरे भाइयों, आपको पता है ईद के दिन जो तकबीरात है, अल्लाह अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द, क्या था मतलब ये? इस तकबीर का क्या मतलब था? जरा गौर करिए, जो ईद की नमाज के अंदर जो जायद तकबीर है कि भाई अल्लाह अकबर जो एक्स्ट्रा पढ़ा जाता है, उसका क्या मतलब था? मेरे भाइयों, इसका क्या बुनियादी मतलब है मैं आपको बताना चाहता हूँ। रमजान में आदमी अपना सब शेड्यूल सेकेंड बना देता है, फर्स्ट शेड्यूल उसका दिन होता है। रमजान के अंदर सबसे पहली चीज दीन का शेड्यूल होता है, सेकंड चीज बाकी का शेड्यूल होता है। सहरी करना है, इफ्तार करना है, नमाज पढ़ना है, तरावी पढ़ना है, दीन का शेड्यूल नंबर वन होता है, बाकी का शेड्यूल बाद में। अब रमजान खत्म होती है, लोग दीन को छोड़ देते हैं, 11 महीने तक छोड़कर फिर रमजान में जाकर फिर से दीन को फर्स्ट शेड्यूल बनाते हैं। मेरे भाइयों, हमारे दीन ने हमें क्या सिखाया कि साल भर हमारे लिए हमारा दीन नंबर वन है, हमारे लिए साल भर अल्लाह ताला नंबर वन है, सारी चीजें बाद में, अल्लाह अकबर अल्लाह सबसे बड़ा है। हर अजान में एक तो बयान होता है अल्लाह अकबर। तिजारत सबसे बड़ी नहीं है, पैसा सबसे बड़ा नहीं है, माँ बाप सबसे बड़े नहीं है, बड़े हैं माँ बाप, पैसों के भी बहसबे जरूरत के अतबार से चाहिए, कोई ये नहीं कह रहा है जंगल में रहो, लेकिन सबसे बड़ा कौन है? रुपया सबसे बड़ा नहीं है। तकबीर क्या है हमारी? अल्लाह अकबर अल्लाह सबसे बड़ा है, साल भर अल्लाह सबसे बड़ा है, जिंदगी भर अल्लाह सबसे बड़ा है, नंबर वन पोजीशन साल भर जिंदगी भर अल्लाह को मिलनी चाहिए, दीन को मिलनी चाहिए, इस्लाम को मिलनी चाहिए, और कुछ नुकसान नहीं होगा। ये करने से ऐसा नहीं होगा कि अरे फिर तो बिजनेस में नुकसान हो जाएगा, ऐसा नहीं होने वाला है। तिजारत में कोई नुकसान नहीं होने वाला है, उल्टा तिजारत में और फायदा होने वाला है। तो हमें क्या करना है? वही तो कभी अल्लाह को अल्लाह ने जैसे हिदायत दी, ऐसे अल्लाह की बड़ाई बयान करनी है कि अल्लाह सबसे बड़ा है। अब मेरे भाइयों, ये एहसास दिल में लाना है, अल्लाह साल भर जिंदगी भर जीने से मरने लग वाला तमो तुम ना इला तो मुस्लिम, मरना मत सिवाय उस हाल में कि तुम मुस्लिम हो, हमेशा अल्लाह सबसे बड़ा है। और याद रखिए मेरे भाइयों, आयत के अंदर क्या मैंने पढ़ा शुरू में, इन दीन यूसुफ, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, और जो आयत के अंदर है उसकी तफसीर है, आयत में आया यूरीदुल्लाहु बिकुमुल यूसरा, अल्लाह तुम्हारे लिए आसानी चाहता है, वला यूरीदु बिकुमुल उसरा, अल्लाह तुम्हारे लिए मुश्किलें नहीं चाहता। अल्लाह ने जो दीन हमें दिया है ना, हमें तंगी में परेशान करने के लिए नहीं दिया, ये दीन हमें अल्लाह ताला दिया हमारे लिए आसानी करने के लिए। अभी कोई कहेगा कि भाई रमजान में हमने रोजे रखे, मुश्किल मामला था, सुबह सहरी करते थे, शाम में मगरिब के बाद मगरिब के टाइम पे इफ्तार करते थे, ये तो आसान है कि मुश्किल है? हकीकत में ना ये हमारी आसानी के लिए था, ये जो थी ट्रेनिंग ना रमजान की, ये हमारी आसानी के लिए थी। क्यों? इसकी बहुत सारी वजूहत, कई तरह के रीजंस हैं। अब हम एक महीना पूरा करके बैठे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, ये हमारे लिए साल भर की आसानी पैदा करने के लिए कि ताकि 11 महीने में आसानी हो जाए। यूरीदुल्लाहु बिकुमुल युस्रा, अल्लाह तुम्हारे लिए आसानी चाहता है। मेरे भाइयों, जो लोगों ने सुबह सादिक से लेकर इफ्तार के वक्त तक खाना पानी छोड़ा अल्लाह के लिए, अब उनके लिए अल्लाह ताला ने जो मना किया वो छोड़ना आसान हो गया। अब उनके लिए हराम चीजों को छोड़ना आसान हो गया 11 महीने। नहीं तो होता क्या है, लोग बहक जाते हैं, फिसल जाते हैं, गलत चीजें उन्हें लुभाती है। साथ सोचो, आपके सामने अच्छे से अच्छा खाना हुआ करता था, थोड़े रमजान के दिनों में बेस्ट खाना सामने होने दो, लजीज से लजीज खाना हो, क्या पसंद है सामने है, लेकिन हाथ उसकी तरफ गए नहीं, हाथ नहीं गए। अभी लुभाने वाली चीजें सामने आएगी, बेहयाई है, बुराई है, हराम कमाई है, गलत चीजें हैं, अल्लाह ने जो मना किया, शैतान क्या करता है उसको खूबसूरत बना के पेश करता है, गंदी चीज को, गटर को, कि गटर की चीज को खूबसूरत बना के पेश करता है। जो अगर कोई इंसान जाए तो गटर में जाएगा, उससे पत्थर जवाब में जाएगा, लेकिन खूबसूरत बना करके पेश करता है, पेश करने दो। हम तो वो लोग हैं जो एक महीने तक अच्छे से अच्छे खाने को छोड़ के आए हैं अल्लाह के लिए। एक महीने तक पानी बहुत पसंद है गर्मी के दिन है भाई, लेकिन पानी जो भी पीना अच्छा लगता है, शरबत पानी वगैरह, लेकिन दिन भर छोड़ा था अल्लाह के लिए। अब यूरीदुल्लाहु बिकुमुल युस्रा, अल्लाह तुम्हारे लिए आसानी चाहता है। तो मेरे भाइयों, ये सब चीजों से 11 महीने की आसानी पैदा हुई, ये एक महीने की ट्रेनिंग से 11 महीने की आसानी हुई। गाड़ी को सर्विसिंग करते हैं ना, तो सर्विसिंग में गाड़ी को प्रेशर पड़ता है, उसको चेक, उसको काफी परेशानी होती होगी गाड़ी को, अगर गाड़ी के पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे तो गाड़ी को परेशानी होती होगी, लेकिन साल भर वो बाकी का वक्त जो है अगली सर्विसिंग तक आसानी होती है। तो हम लोगों को वो अंचर पंचर हमारे जो सर्विसिंग हुई रमजान के अंदर, अब उसके बाद के दिनों में दीन पे चलना आसान हुआ।
اور میں آپ کو دین کے تعلق سے بہت پیاری سی بات بتانا چاہتا ہوں. صحیح بخاری میں حدیث ہے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان الدین یسر, دین آسان ہے, دین آسان ہے. ہمارا جو دین ہے نا آسان ہے, یہ ہمارے فطرت کے مطابق دین ہے. انسان کی فطرت ہے, انسان چاہتا ہے کہ میں رب کے آگے میرے سر کو جھکا دوں. اور جو سکون ہوتا ہے, جو سکون سجدہ کر کے ہوتا ہے, وہ کوئی اور چیز میں ہے. اللہ تعالیٰ فرمایا اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب, یقیناً اللہ کی یاد میں, اللہ کے ذکر میں دلوں کو تو اطمینان ملتا ہے, سکون ملتا ہے نا. اور نماز جو ہے نا, نماز کوئی بوجھ نہیں ہے. دن میں 5 وقت جو نماز پڑھنے کہا گیا ہے کہ ہمارے سکون کا ذریعہ ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ کیا فرمایا کہ ان الصلاۃ, نماز جو ہے تنہا عن الفحشاء والمنکر, تمہیں برائی سے روکتی ہے, برائی برے کاموں سے روکتی ہے, بے حیائی سے روکتی ہے. یہ نماز جو ہے نا کس کے لیے مشکل ہے؟ جو خشوع رکھتے ہیں ان کے لیے مشکل نہیں ہے. جن میں اللہ کا ڈر ہے, احساس ہے, زندگی کا مقصد جانتے ہیں, جو لوگ جو اپنا رب اللہ ہے وہ پہچانتے ہیں, ان کے لیے نماز مشکل نہیں ہوتی, ان کے لیے تو سکون کا ذریعہ ہے. مشکل کس کے لیے ہوتی ہے؟ منافق کے لیے مشکل ہوتی ہے, کہ منافق جو ہوتا ہے اس کو بھاری لگتا ہے, کیونکہ وہ اللہ سے تعلق اس کا جڑا ہوا نہیں ہے, اللہ سے تعلق کٹ ہے. باقی یہ سارا پورا ہمارا دین جو ہے نا آسان ہے. اب دیکھو آپ کھڑے ہو کے نہیں پڑھ سکتے, بیٹھ کے پڑھ لو, بیٹھ کے بھی نہیں پڑھ سکتے, لیٹ کے پڑھو, پانی نہیں ہے, تیمم کر لو, غسل کر سکتے تیمم کر لو, سفر پہ ہو, روزے کے اندر, روزے بعد کے دنوں میں پورے کر لینا, سفر میں لازم نہیں ہے, پریشان ہو, سفر ہے, مشکل ہے, بعد کے دن میں پورا کر لینا, بیمار ہو, سفر میں ہو, بیماری ہے, بعد کے دن میں روزے پورے کر لینا, روزے کے اندر سحری کرو, طاقت آ جائے گی, تساہر فائنہ فی سحوری برکہ, سحری کرو, سحری میں تو برکت ہوتی ہے, افطار کرنا ہے, افطار میں تاخیر مت کرو, لیٹ مت کرو, اللہ ہمارے لیے فکر, اللہ کو اللہ تعالیٰ جانتا ہے ہمارے لیے کیا اچھا ہے. صوم وصال کنٹینیوس روزے, جیسے دوسرے دھرموں میں ہوتا ہے کنٹینیوس روزے, ہمارے لیے بنا ہے, حرام ہے. روزے میں افطار کرو, پھر سحری کرنا, پھر افطار کرنا, بس اتنا کرو. سال بھر اللہ نے نہیں کہا روزہ رکھو, 30 دن جو ہم نے رکھا, سال بھر نہیں کہا, سال بھر 365 دن روزہ رکھو نہیں کہا ہم, جو سال بھر روزہ رکھا اس میں تو رکھا ہی نہیں. ہمیں کیا سکھایا گیا؟ روزے کے لیے فرض 1 مہینہ کر لو, بعد میں نفل میں شوال میں 6 روزے رکھ لو, اس کے بعد کے مہینوں میں, عام مہینوں میں کم سے کم 3 تو رکھ لو. تو ہم کیا دیکھتے ہیں کہ یہ ساری چیزیں ہمیں ملتی ہے فرض میں. زکات فرض ہے, پیسہ ہے تو, پیسہ نہیں ہے نہیں فرض ہے تم پر. ایسا نہیں ہے جیسے دوسرے دھرموں میں ہوتا ہے کہ بھیک مانگ کے بھی تم بھکشا دو, کہ تم بھیک مانگو, پیسے جمع کرو, بھکشا دو, پیسے نہیں ہیں تو کیا ہوا, تمہیں دینا پڑے گا بھکشا. ہمارے یہاں ایسا نہیں ہے, تم غریبوں کے پاس پیسے نہیں ہیں, نہیں تمہارے لیے زکات فرض ہی نہیں ہے, تمہارے پاس پیسے نہیں ہیں, تمہارے اوپر حج فرض نہیں ہے. اسلام کے 5 ارکان میں سے 2 ارکان تمہارے لیے مائنس ہو گئے, زکات بھی نہیں تمہارے لیے, حج بھی تمہارے لیے نہیں, الٹا زکات تم لے سکتے ہو, تمہارا حق بن گیا اس چیز پر. تو ہم کیا دیکھتے ہیں ہمارے دین میں, ان دین یسر, دین کیا ہے؟ آسان ہے میرے بھائیو. یہ دین وہ دین ہے نا, کوئی انسان پھسل گیا, کوئی انسان گمراہ ہو گیا, کوئی انسان گناہوں میں پڑ گیا, آ جاؤ واپس, توبہ کر لو, اللہ سے معافی مانگ لو. آپ کو پتا ہے خنزیر کا گوشت کھانا حرام ہے, شراب پینا حرام ہے. کئی لوگوں کو یہ نہیں معلوم ہے اللہ کی رحمت سے مایوس ہونا حرام ہے. اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا حرام ہے. یہ تم کہتے ہو اللہ نہیں معاف کرے گا, حرام کام کر رہے ہو تم. اللہ معاف کرنے والا ہے, الرحمن ہے, الرحیم ہے, الرؤوف ہے, التواب ہے. اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا, اللہ کی رحمت سے مایوس ہونا حرام ہے. اللہ کی رحمت سے مت مایوس ہونا. اللہ نے کیا کہا؟ لا تقنطوا من رحمت اللہ, اللہ کی رحمت سے مت مایوس ہونا. ان اللہ یغفر الذنوب جميعا, اللہ ساروں کو معاف کرتا ہے. فیصلہ کون کرے گا؟ الرحمن کرے گا, انصاف بھی کرتا ہے, شارٹ کٹ نہیں ملے گا, لیکن کنسیڈریشن, مطلب آپ کے حالات کے حساب سے. اب کوئی اپاہج ہے اس کے لیے وہ حالات ہوگی, اللہ تعالیٰ جانتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 3 ہیں جن کی قلم اٹھی ہوئی ہے, ان القلم قد رفع عن 3, 3 کی قلم اٹھی ہوئی ہے. النائم, سویا ہوا, حتی یستيقظ, سویا ہوا آدمی نیند میں ہے, جب تک جاگ نہیں جاتا اس کی قلم اٹھی ہوئی ہے, مطلب اس کے گناہ نہیں لکھے آ رہے. کبھی کیا ہوتا ہے نیند کے حالات میں کچھ, کبھی گناہ کسی کے ہو جاتے ہیں, نیند کے حالات میں, نیند میں تھا تو نیند میں قلم اٹھی ہوئی ہے. اور پاگل, جب تک اس کی عقل نہ آ جائے, کوئی پاگل شخص کچھ بھی کر رہا ہے اس کی قلم اٹھی ہوئی ہے, اس کے گناہ نہیں لکھے آ رہے. بچہ جب تک بلوغت تک نہ پہنچے, چھوٹا بچہ ہے اس کی عادت بن رہی ہے, لیکن اس کے جو گناہ ہیں لکھے نہیں جا رہے, لیکن عادت بن گئی تو کل جا کے وہی کام کرے گا, تو اس کو عادت نہیں بگاڑنا چاہیے بچے کو کہ میری تو قلم اٹھی ہوئی ہے, کیونکہ عادتیں آگے کام آتی ہیں. تو میرے بھائیوں دیکھو, ان دین یسر, دین آسان ہے, دین آسان ہے. یہ ہمارا جو دین ہے نا, یہ فطرت والا دین ہے,
یہ ہمارے لیے ہے. اور آپ کو پتا ہے قیامت کے دن کے بارے میں تو سنا ہے نا ہم نے, اللہ تعالیٰ قیامت کے دن فیصلہ کرے گا, جنت ہے جہنم ہے فیصلہ ہے. لیکن فیصلے کے اندر ایک کنڈیشن آپ کو پتا ہے, اللہ تعالیٰ قرآن میں فرمایا وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا, میں عذاب نہیں دوں گا جب تک رسول نہ بھیج دوں. سورۃ الاسراء میں سورہ 17 آیت نمبر 15 اللہ نے کہا جو لوگوں کو پیغام نہیں ملتا ہے میں انہیں عذاب نہیں دوں گا. جنت میں جو جہنم میں جو لوگ جائیں گے دروازے پہ پہنچیں گے تو دروازے پہ جو گارڈز ہوں گے, جو فرشتے جو ہوں گے, جو وہاں گارڈ ہوں گے, وہ کہیں گے کہ الم یاتیکم نذیر, تمہارے پاس کوئی ڈرانے والا نہیں آیا کیا, کوئی پیغام دینے والا نہیں آیا تھا؟ تو کہے گا قالوا بلا قد جاءنا نذیر, ہاں آیا تھا ہمارے پاس ڈرانے والا, فکذبنا ہم نے اسے انکار کر دیا. مطلب جہنم میں کون جانے والا ہے؟ جس کے پاس کوئی پیغام نہیں پہنچا وہ نہیں پہنچنے والا وہاں. مطلب اللہ تعالیٰ نے دین میں کتنی آسانی رکھی آپ کو پتا ہے؟ صحیح, یہ جو آیت میں نے ابھی پڑھی سورۃ النساء سورہ 17 آیت نمبر 15, اس کی تفصیل دیکھتے ہیں نا, تو امام ابن کثیر نے ایک حدیث لائے ہیں, مسند احمد کی صحیح سند سے حدیث ہے کہ چار قسم کے لوگ اللہ سے قیامت کے دن حجت کریں گے. ایک وہ شخص ہوگا جو کہے گا کہ اللہ اسلام تو آیا میرے پاس لیکن میری عقل تھوڑی خراب تھی, مجھے سمجھ میں ہی نہیں آیا کچھ. دوسرا کہے گا اللہ اسلام تو آیا لیکن میں بہرا تھا, مجھے کچھ سننے ہی نہیں آیا. تیسرا کہے گا اسلام آیا میرے پاس لیکن میں اتنا بوڑھا ہو گیا تھا کہ مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آیا. اور چوتھا کہے گا اللہ میں فترے کے دور میں پیدا ہوا, یعنی جب نبیوں دو نبیوں کے بیچ کے دور میں پیدا ہوا, اسلام آیا نہیں میرے پاس. یہ چار طرح کے لوگ اللہ سے حجت کریں گے. تو اللہ تعالیٰ کہے گا کہ ابھی تو تم نے یہ سب دیکھ لیا, اور یہ میرا فرشتہ ہے, یہ میرا رسول ہے تمہارے لیے, اس کی بات تمہیں ماننا ہے. وہ فرشتہ انہیں لے کر جائے گا اور ایک جگہ پر جا کر کہے گا جہاں آنکھ دکھے گی انہیں, کہے گا کود جاؤ. جو لوگ کود جائیں گے وہ جنت جائیں گے, جو نہیں کودیں گے وہ جہنم جائیں گے. مطلب جو خواہشات کی پیروی کرنا جنہوں نے سیکھا ہوگا زندگی بھر, خواہشات اللہ کی نہیں, صحیح بات نہیں, لذت چاہیے جن کو اللہ کی مرضی نہیں چاہیے, جن کو سچ اور حق کی بات نہیں چاہیے, سچی بات نہیں چاہیے, انہیں کیا چاہیے؟ انجوائمنٹ چاہیے. ایسے جو لوگ ہوتے ہیں نا جو زندگی کے مقصد کو نہیں جانتے, تو جو سوچتے نہیں ہیں, غور نہیں کرتے, تو ایسے لوگوں کا کیا حال ہوا تھا؟ تو وہ لوگوں کو سزا ملے گی, وہ بھی ان کو پیغمبر ملے گا, وہ فرشتے کی شکل میں. میرے بھائیو ہمارا دین جو ہے نا, ان الدین یسر, دین آسان ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. اور پھر کہا ولن یشاد الدین احد الا غلبہ, اگر کوئی شخص دین کو اپنے لیے مشکل بنا دے تو وہ دین اس پہ غالب آ جائے گا. مطلب دین میں تشدد کرے تو دین اس پہ غالب آ جائے گا, مطلب وہ تشدد اس پہ غالب آ جائے گا, وہ تشدد وہ کر نہیں پائے گا. اسی لیے ہمیں کیا کہا گیا, اللہ تعالیٰ فرمایا لا تجرو فی دینکم, تمہارے دین میں ایکسٹریم پہ مت جاؤ. ہمیں یہ نہیں کہا گیا کہ شادی مت کرو. تین آدمی آئے تھے ماں عائشہ کے پاس, ہم دیکھتے ہیں کہ امہات المؤمنین میں سے کسی کے پاس آئے تھے, صحیح بخاری کی حدیث ہے. اور جب انہوں نے سنا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اتنی عبادت کرتے ہیں حتی تورمت قدماہ پاؤں سوج جانے تک, پھر انہوں نے کہا میں تو شادی نہیں کروں گا, صرف اللہ کا نام عبادت کروں گا. دوسرا کہے گا میں کہتا ہے میں رات بھر عبادت کروں گا, سوؤں گا ہی نہیں رات بھر. تیسرا کہتا ہے میں روزے ہر دن روزے ہی روزے رکھوں گا, روزہ رکھنا چھوڑوں گا ہی نہیں. جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سنا تو لوگوں کو خطاب کر کے کہا کہ میں اللہ سے سب سے زیادہ ڈرتا ہوں, تم میں سب سے زیادہ میں اللہ سے ڈرتا ہوں, اور میں نماز پڑھتا بھی ہوں, رات میں سوتا بھی ہوں, اور روزے رکھتا بھی ہوں, روزے نہیں بھی رکھتا ہوں, اور میں نکاح کرتا ہوں. وَفَمَنْ رَجِلَ عَنْ سُنَّتِي فَلَيْسَ مِنِّي, جو میری سنت سے اعراض کرے گا وہ میرے ماننے والوں میں سے نہیں. تو ہمیں کیا سکھایا گیا, اِنَّ الدِّينَ يُسْرٌ, اعتدال, جو اسے مشکل بنا لے گا تو کیا ہوگا معاملہ, پھر وہ نہیں کر پائے گا, وہ چیز اس پہ غالب آ جائے گی. اور پھر کیا کہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم, سنیے میرے بھائیوں بہت پیاری بات ہے. ابھی رمضان کا جب موسم ختم ہوا ہے نا, ابھی 11 مہینے ہمارے سامنے ہیں نا, یہ بہت پیارا سا رول آپ کو دینا چاہتا ہوں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان الدین یسر, دین آسان ہے, ومن یشاد الدین احد الا غلبہ, جو شخص دین کو اپنے اوپر مشکل بنا لے گا, تشدد اختیار کرے گا, وہ تشدد اس پہ غالب آ جائے گا, وہ دین پھر ویسا دین اس پہ غالب آ جائے گا. اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فصددوا وقاربوا, سدیدو کا مطلب ایک درمیان کا راستہ لے لو, وہ قاربو یعنی اور تھوڑا اور اللہ کے قریب آنے کی کوشش کرو. مطلب کیا کرو, ایکسٹریم ٹارگیٹ مت بناؤ. کیا ہوتا ہے نا, کچھ لوگ بولتے ہیں نا, ان سے پوچھو گے بولے میں کروں گا نا تو ویسا کروں گا, میں تو نہیں کروں گا, میں کروں گا تو ایک دم پرفیکٹ کروں گا, میں تو نہیں کروں گا, میں کروں گا تو سب اسی دین کا بن جاؤں گا, میں تو نہیں بنوں گا. یہ ایسے نہیں کرو, سدیدو درمیان کا راستہ لو, مڈل کا ٹارگیٹ لو, وہ قاربو اور اچھے بننے کی کوشش کرو, اور آگے بڑھنے کی کوشش کرو.
ये टारगेट होना चाहिए, वो बस शुरू और खुशखबरी तुम्हारे लिए, ये कर लो। क्या करो, एक मिडिल टारगेट लो, बस मैं करूंगा इंशाल्लाह जितना आपकी ताकत है करो, एक अच्छा टारगेट सेट करो और उसमें और कार्य हो अल्लाह की तरफ और आगे बढ़ते जाओ। इसमें अपने ऊपर मुश्किल मत बनाना, नहीं तो नहीं कर रहा हूं। ऐसे मत कहना कि भाई रमजान में तीन तीन दिन जो था अब मैं वैसे साल भर रोजा रखूंगा, हाँ अच्छा लग रहा है। रमजान के रोजों के तारीफ से दो टाइप के लोग दिखते हैं, एक वो लोग थे जो बोलते अरे रमजान कहां और एक महीना होगी, हाँ एक महीना और रोजा रखते तो कितना अच्छा होगा, और कुछ वो लोग थे जो गिन रहे थे रमजान कब खत्म हो रही, अभी इतने दिन बचे हैं, अभी पांच ही दिन बचे हैं, सात दिन बचे हैं, खत्म हो गए। तो दो टाइप के थे, लेकिन दोनों में से जिसने भी जिस किसी तरह से आप खत्म कर लिए ना, तुक मिलो इद्दत, जिन्होंने इद्दत जो वक्त पूरा कर लिया अल्हम्दुलिल्लाह। तो ऐसा टारगेट सेट करो जो रीजनेबल हो, मेरे ख्याल में दरमियानी हो, और वो चीज लेके आगे बढ़ो और कर पाओगे इंशाल्लाह, सुनना आसान है। तो अब आप सबके सामने मैं क्या एक्शन रखना चाहता हूं, वो क्या है, प्लान ऑफ एक्शन ये है कि कुछ मीडियम सा टारगेट सेट करो, ऐसे फरिश्ते बनने का टारगेट मत बनाओ, क्योंकि हम इंसान नहीं, एक अलग फरमाया खोल वाला इंसान को नहीं, अल्लाह कहता है मैंने इंसान को कमजोर बनाया, इंसान होता है कमजोर, और अल्लाह हमारे लिए क्या चाहता है, यूरीदुल्लाहु बिकुमुल युस्रा, अल्लाह तुम्हारे लिए आसानी चाहता है। तो अपनी ताकत के हिसाब से एक टारगेट सेट करो और आगे बढ़ने का सोचो, हाँ मैं इतना आगे और बढ़ू, फिर और आगे बढ़ू, आगे बढ़ते जाओ बढ़ते जाओ, और कभी फिसल जाओ तो मायूस मत होना, अल्लाह की रहमत से मायूस मत होना और वापस आ जाओ, वापस आ जाओगे खात्मा इस पे होगा। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इन्नमल आमालु अला खवातीहा, आमाल का दारोमदार उसके खात्मे पर, खात्मा जिस चीज पे हुआ उस पर दारोमदार, सही बुखारी की हदीस। कि खात्मा क्या है, लास्ट, मतलब हम मरेंगे क्या इसके साल में, तो अभी इस चीज में ये भी नहीं करना, जैसे कुछ लोग होते हैं बोलते हैं हाँ अभी मुझे कंसेशन मिल गया, अभी मैं गुनाह का रास्ता लूं और बाद में अल्लाह से माफी मांग लूंगा, ऐसे भी नहीं करना। क्यों, क्योंकि दिल का हाल क्या होता है ना, मैं आपको दिल के हाल के तरफ से एक बहुत प्यारी हदीस बताना चाहता हूँ, और ये हदीस अभी इस वक्त बताने में बहुत बड़ा मकसद है। सही मुस्लिम किताबुल ईमान में हदीस है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुरदुल फितन अलल कुलूब, दिल पे फितने पेश किए जाते हैं, कल हसीर उदर उदर, चटाई की तरह एक लकड़ी के बाद दूसरी लकड़ी, चटाई में एक लकड़ी के बाद दूसरी लकड़ी होती है, ऐसे दिल पे फितने पेश हो गए। फमन अशरा, जो वो फितने को कबूल कर लेता है, दिल में ले लेता है, तो सौदा एक काला नुक्ता आ जाता है, वह मनान कर रहा है, और जो उस फितने का इनकार करता है, फितने को रिजेक्ट करता है, नुकता नुकता तुम बैदा, उसके दिल पे सफेद नुकता आता है। अब सुनिए ये बात, गुना करते हैं काला नुकता, और फितना पेश हुआ, फितने को रिजेक्ट किया, सफेद नुकता आता है। काले नुकते वाली हदीस बहुत मशहूर है कि काला नुकता फिर एक के बाद दूसरे नुकते मिलते आते हैं, यहां तक आके पूरा दिल काला हो गया। लेकिन ये जो सफेद नुकते वाला पोर्शन है, सही मुस्लिम की हदीस हदीस में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि फिर ये दिल इस तरह से मामला आता है, कतल वहीं दो दिलों की तरह हो जाते हैं, एक काला होता है पूरा और एक पूरा सफेद होता है, और वो सफेद दिल के तालुक से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो सफेद नुक्ते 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 के बाद सफेद पूरा दिल सफेद हो गया, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ला यदुरुहु फितना मा दामत समावाति वल अर्ध, उस पर फितने का फिर असर नहीं होता है जब तक आसमान और जमीन है, मतलब फितने का असर नहीं होता है। अब क्या हुआ, रमजान में नेक काम किए, सफेद नुक्ता मिला, फितने का इंकार किए, गुनाह छोड़े, नेक काम किए, मस्जिद में आए, नमाज पढ़े, सफेद नुक्ता सफेद नुक्ता। अब होते होते हमारे दिल का क्या हाल है, जरा सोचो कि सफेद नुक्ते कितने मिले होंगे। अब यहां पे क्या है कि कोई आदमी रमजान गई, अब डायरेक्ट काला काम शुरू, काले नुक्ते मिलना शुरू, वो सफेद जो हुआ था मामला वो पूरा बिगड़ करके फिर से काला। लेकिन अगर आप कंट्रोल करके गुनाह के काम को छोड़ करके वो सफेद नुक्ते बढ़ते जाए तो फिर क्या होगा, मेरे भाइयों जरा सोचिए कितनी खुशखबरी वाली बात दी गई इस हदीस में। इस हदीस में क्या कहा गया, फिर फितने का असर दिल पे नहीं होता है, उस फितने का असर दिल पे नहीं होता है। आपको पता है, मिसाल देखना है आपको, मैं मिसाल देता हूं, हमें कई लोग हैं जिनकी दाढ़ियां हैं, अब ऐसे भी लोग हैं जो एक जमाने में क्लीन शेव्ड थे, दाढ़ी नहीं थी उनकी, और फिर दीन की तरफ रग़बत आई, दीन का जज्बा आया, उन्होंने दाढ़ी रखी। अब क्या आपको मालूम है, जब शुरू शुरू में आदमी दाढ़ी रखता है ना, और मैं भी एक जमाने में, मैं जब दीन पे नहीं था तो क्लीन शेव था कॉलेज के जमाने में, जब अल्लाह ने दीन की हिदायत दी, पहली बार जब दाढ़ी आदमी रखता है ना तो दिल में ख्याल आता है, निकाल दो क्या, छोड़ दो क्या, और लोग भी बोलते हैं, बोले अरे छोड़ो ये दाढ़ी को, निकालो नहीं अच्छी लग रही। कई लोग होते हैं शैतान के पार्टी वाले, बोलते हैं अरे मत रखो। लेकिन फिर क्या होता है ना, एक टाइम
ٹائم آتا ہے جس کے بعد میں جب اس کا آدمی جم گیا, ابھی کوئی بولے داڑھی والے سے کوئی بولے کہ بھائی داڑھی نکالو, غصہ آئے گا لیکن فتنہ دل میں اثر نہیں کرے گا. اسی طرح کئی لوگ ہوتے ہیں جو ایک زمانے میں فلم گانا بجانا وہ چکر میں ہوتے ہیں اور پھر اللہ نے ہدایت دی, وہ سب چھوڑ کر کے دین پہ آتے ہیں, فلم گانا بجانا سب چھوڑ دیتے ہیں, فلمیں وغیرہ سب بند. ابھی اگر کوئی بولے کہ ابھی نئی فلم آئی ہے ان کو کچھ اثر نہیں پڑتا الحمد للہ, وہی چیز ایک نئے آدمی کو دل میں اثر آئے گا. تو میرے بھائیوں بولنے کی بات کیا ہے, سفید نقطہ کب ملتا ہے؟ فتنے کا انکار کرتے ہیں تو سفید نقطہ ملتا ہے. سفید نقطہ ملتے ملتے جب دل پورا سفید ہو گیا تو وہ فتنے کا پھر اثر نہیں ہوتا الحمدللہ. یہ بہت پیاری سی بشارت ہے, خوشخبری ہے. تو میرے بھائیوں اب ہم رمضان کے بعد ہیں, اب میں نے آپ کو ایک بات کیا بتائی, صرف دو باتیں بتاؤں گا پورے خطبے. پہلی بات کیا ہے, ایک مڈل ٹارگیٹ سیٹ کرو. دین آسان ہے, دین کو اپنے اوپر مشکل بھی مت کرو, دین کو چھوڑو بھی مت, ایک درمیانی راستہ لو. سدید وقارب اللہ کے اور قریب آؤ, تھوڑا تھوڑا ٹارگیٹ آگے بڑھاتے ہیں. یہ پہلی بات. تو ہم دیکھتے ہیں کہ رمضان میں 30 دن رکھے, اب یہاں شوال میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا 6 روزے رکھ لو. 6 روزے رکھتے ہیں, 30 + 6 ملتے ہیں 36 ہو جاتے ہیں روزے. 36 ایک ایک نیکی کا 10 گنا اجر ملتا ہے کم سے کم. 36 × 10 یعنی 360, تو سال بھر کور ہو گیا, مطلب سال بھر کے برابر روزے ہو جاتے ہیں 30 + 6 کرتے ہیں. یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا, یہ حدیث بخاری میں. تو 6 روزے رکھ لو. اسی طرح آپ ہم دیکھتے ہیں کہ قرآن سے تعلق جڑے, آپ قرآن بند مت کرو, کیونکہ یہ جو آیت میں پڑھ رہا ہوں نا اس کی شروعات ہے شاہ رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدی للناس, رمضان وہ مہینہ ہے جس میں قرآن نازل ہوا سارے انسانوں کے لیے ہدایت کے طور پر. تو اب کیا کرو, قرآن سے تعلق مت جوڑو, مت توڑو میرے بھائی, اللہ کی کتاب سے تعلق جوڑو. اگر آپ ایک ایک پارا پڑھ رہے ہیں کچھ ٹارگیٹ سیٹ کر کے روز کا قرآن کے ساتھ کچھ منٹ فکس کرو کہ میں آدھا گھنٹہ پڑھوں گا, میں 20 منٹ پڑھوں گا, میں 15 منٹ پڑھوں گا. فصل بدھو و قاربو, درمیانی راستہ لو اور آگے بڑھتے جاؤ, آگے بڑھتے جاؤ. تو میرے بھائیوں قرآن سے تعلق مت جوڑ چھوڑو. اسی طرح آپ رات میں تراویح پڑھے ماشاء اللہ, نم قیام کیے تو تراویح پڑھے. ابھی کیا کرو, پہلے تو جماعت سے عشاء کی نماز, جماعت سے فجر کی نماز, یہ دونوں کی پابندی کرو پانچوں وقت. لیکن یہ دو کا خاص کی خاص فضیلت ہے کیونکہ یہ تو جماعت سے پڑھتے ہیں تو رات بھر نماز پڑھنے کا اجر ملتا ہے الحمد للہ. تو جماعت سے پڑھنے کا ٹارگیٹ بناؤ, کتنا بھی ہو جائے تھک گئے رات میں وغیرہ جماعت سے پڑھو, اور فجر کی نماز جماعت سے پڑھو, یہ ٹارگیٹ سیٹ کرو. اور پھر ہو سکے تو جتنا ہو سکے انسان اللہ تعالیٰ کی یاد میں اللہ کے لیے اپنے سر کو چکا ہے اتنا اللہ کے قریب ہوگا, اتنا اللہ اس کے دل کو مضبوطی دے گا. جو آپ تھوڑی بھی نماز پڑھتے ہیں معلوم ہے آپ کو تہجد کتنی ہے, 4 رکعت بھی پڑھ گئی, 2 + 2 = 4 رکعت بھی پڑھ گئی الحمد للہ. تو یہ کیا ہے, اس سے ایک انسان نیکی میں آگے بڑھے گا. تو میرے بھائیوں ایک مڈل ٹارگیٹ سیٹ کرو. میں نے کہا آپ کو میں دو باتیں بتانا چاہتا ہوں. دوسری بات کیا ہے, کیونکہ اس آیت پر جو آیت میں پڑھ رہا ہوں سورہ بقرہ کی آیت نمبر 185, اس کے آخر میں اللہ نے کہا وہی تو کب بھی اللہ علامہ ادا کو اللہ کی بڑائی بیان کرو جیسے کہ اللہ نے بیان بتایا تمہیں, اور وہ لال تشکرون تاکہ تم شکر گزار بنو. میرے بھائیوں اللہ صرف رمضان میں رب نہیں ہمارا, شکر گزاری سال بھر رب ہے ہمارا, شکر گزاری. اب کیا معاملہ ہے نا, شکر گزار شکر گزار یہ سنتے ہیں لیکن اللہ تعالیٰ نے کہا فرینو میری بات یہ شکور, میرے بندوں میں بہت کم شکر گزار ہے, بہت کم لوگ شکر گزار ہوتے ہیں. شکر گزار کہ اللہ کے احسان تو لیں گے شکر نہیں, شکر نہیں کریں گے. کروڑوں چیزیں اللہ نے دی, یہ نہیں دیکھتے یہ نہیں دیا اللہ نے, اللہ نے مجھے پیسہ ویسا نہیں دیا, فلاں چیز نہیں دی مجھے, مجھے گاڑی نہیں دی, مجھے بائک نہیں دی, ارے یہ ہوتا تو کتنا اچھا ہوتا. ارے اللہ نے تمہیں کیا دیا. میرے بھائیوں یاد رکھو ایک بات آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ اللہ کے اتنے احسان ہیں کہ اگر آپ سب سے غریب آدمی ہو پوری دنیا کے سب سے غریب آدمی ہو تو بھی کروڑوں احسان ہے, اور اگر پیسہ ہے تو الحمدللہ, ہاں الحمدللہ بونس ہے. اگر مان لو کوئی شخص ہے اپاہج ہے اندھا ہے بہرا ہے اس پہ بھی کروڑوں احسان ہے, اور آپ پاؤں ہیں اگر کام کر رہے ہیں تو بونس ہے بونس. اگر ماں باپ نہیں ہے بیوی بچے نہیں ہے کوئی نہیں دنیا میں تو بھی کروڑوں احسان ہے, اور بیوی بچے وغیرہ ہیں ماں باپ ہے تو بونس ہے بونس. کتنے سارے لوگ ہیں بونس پہ بونس ہوتا ہے ان کے پاس, احسان نہیں ہوتا ہے, احساس نہیں ہوتا آپ کو. تو دو ایک فارمولا یاد کر لوں شکر گزاری کا. فارمولا کیا ہے, دو چیزیں ہیں. ایک چیز اللہ تعالیٰ فرمائے واما بھی نہیں متی رب بھی کا فہر دے, اللہ کی نعمتوں کو بیان کرو یاد کرو اللہ کی کیا نعمتیں ہیں. میرے بھائی شکر گزار کیسے بنیں گے, یہ دل کو کیسے ہلا کر کے شکر گزار بنائیں, یہ دل کو کیسے پکڑ کے اللہ کے آگے جھکا ڈالے, کیسے اللہ کا شکر گزار دل بنائے, اسے نہ شکرا نہیں رہے دل کیسے. تو ایک فارمولا ہے قرآن سے,
قرآن حدیث ہے. نمبر ون, اللہ کی نعمتوں کو گنو. بیٹھو سوچو ذرا کہ اللہ نے الحمد للہ یہ دیا, کوئی چیز سامنے آتی الحمد للہ اللہ نے کھانا دیا, الحمد للہ اللہ نے پانی دیا, الحمد للہ اللہ نے پاؤں دیا, الحمد للہ میں چل رہا ہوں. زندگی بھر کا یہ رول رہے کیا دیا. اور دوسرا پوائنٹ ہے, کیا اگر نہیں ہوتا یہ چیز, اگر نہیں ہوتی تو ایسا نہیں رکھا اللہ نے, مطلب کیا نہیں دیا. اپاہج نہیں بنایا, اندھا نہیں بنایا, اللہ تعالیٰ نے بھکاری تو نہیں بنایا, اللہ نے پہننے کے کپڑے تو دیے, اللہ نے گھر تو دیا, اللہ نے فلاں رشتے دار تو دیا, اللہ نے فلاں چیز تو دیا, کیا چیز نہیں دیا, مطلب کون سی محرومی سے اللہ نے ہمیں بچایا. دو چیزیں, کیا دیا اور کیا نہیں دیا, کیا دیا گننا ہے اور کیا نہیں دیا وہ بھی گننا ہے. کیونکہ کئی بار ہوتا ہے کہ کیا دیا میں آدمی کے اندر وہ بات کئی بار نہیں آ پاتی, لیکن جب اس کو کوئی ہلا کے پوچھے کہہ رہے تمہارے پاس یہ نہیں ہوتا تو کیا ہوتا تمہارا. سوچو, یہ آنکھ سے جس سے دیکھ رہے ہو یہ تم نے بنایا کیا, نہیں بنایا. کس نے بنایا, اللہ نے بنایا. یہ ہاتھ پاؤں ہیں, کس نے بنایا, اللہ نے بنایا. سوچو نہیں ہوتا تو, سوچو نہیں ہوتا, تم نے کوئی کانٹریکٹ کیا تھا اللہ سے کہ اللہ میں جا رہا ہوں دنیا میں, مجھے دو آنکھیں چاہیے, میں مجھے دو ہاتھ چاہیے, کوئی کانٹریکٹ تھا, پیمنٹ دیا تھے کیا, فری میں ملا ہے, فری میں مانگے بغیر ملا ہے, اللہ نے سب کچھ دیا مانگے بغیر دیا, اور احساس نہیں ہے انسان. تو یہ سوچو کیا نہیں ہوتا تو لعلکم تشکرون, تاکہ شکر گزاری کرو. رمضان اللہ نے دی کتنی بڑی نعمت, اللہ کی عبادت کرنے کا موقع ملا الحمد للہ, یہ بھی ایک اللہ کی نعمت ہے. یہاں دیکھو میرے بھائی, یہ دل میں احساس ہوتا ہے نا, یہ دنیا کی بہت ساری نعمتوں سے قیمتی نعمت یہ احساس ہے. یہ دل میں ایمان ہے نا, دنیا کی کروڑوں نعمتوں سے قیمتی یہ نعمت ہے کہ اللہ نے دل میں ایمان رکھا ہے, اللہ نے سجدہ کرنے کا کر کے اللہ نے توفیق دی, جو عبادت جتنی کی وہ کرنے کی توفیق دی الحمدللہ. یہ کروڑوں چیزوں سے بہت قیمتی چیز ہوتی ہے. لیکن کیا ہوتا ہے, لوگ پیسوں کی قدر کرتے ہیں, ایک بار اس کی کبھی شکر گزاری بھی کر لیتے ہیں, یہ چیز کی قدر نہیں کرتے. تو یہ ایسا ہونا چاہیے, شکر گزار بننا ہے, وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ, تاکہ شکر گزار بنو. صرف دو چیزوں کا ٹارگیٹ آپ کے سامنے, ایک ہے ایک درمیانی ٹارگیٹ لے کر سدد ہو وقارب ہو, اور دوسری چیز کیا ہے وہ یہ ہے کہ شکر گزاری ہر چیز میں الحمدللہ, ہر چیز میں اللہ اکبر, ہر چیز میں سبحان اللہ, یہ اللہ تعالیٰ کی بڑائی بیان کرو. میرے بھائیوں, یہ زندگی کا اسٹیٹ آف مائنڈ ایسا ہی ہو گیا رب میں, اور یہ ہو جائے نا پھر اللہ تعالیٰ کس طرح سے انسان کو توفیق دیتا ہے آگے بڑھنے کی. کیا ہوتا ہے نا, ہم جو عبادت کرتے ہیں یہ دل بھی ہمارے ہاتھ میں نہیں ہوتا ہے, یہ دل اللہ کی دو انگلیوں کے درمیان, یہ دل ثابت قدم رہے یہ بھی ہمارے ہاتھ میں نہیں ہے, ہم پکڑ کے نہیں کر سکتے. اللہ دے گا, ہم اس لائق ہیں تو دے گا, ہم ویسا کریں گے تو اللہ ہمیں توفیق دے گا. ہم توفیق سے محروم نہیں ہوں گے اگر اللہ ہمیں محروم نہیں کرے گا تو. اللہ جس کو ہدایت دینا چاہے کوئی اسے روک نہیں سکتا, اور جسے اللہ ہدایت نہیں دینا چاہے کوئی دے نہیں سکتا, یہ سب اللہ ہی کے ہاتھ میں ہے. تو ہم ہدایت بھی اللہ سے مانگتے ہیں, اللہ سے مانگنا ہے دل سے مانگنا ہے, شکر گزاری کے ساتھ مانگنا ہے. میرے بھائیوں, ایسے بہت سارے جانور سے بدتر انسان رہتے ہیں دنیا میں, جانور سے بدتر, کیونکہ جانور بھی کیا ہے نا, اللہ کی فرما برداری پر ہے, وہ اللہ کی نافرمانی نہیں کرتے. آپ کو جانور ٹیررزم کرتے ہوئے نہیں ملیں گے, آپ کو جانور نہیں ملیں گے جو کس طرح سے بلیک مارکیٹنگ کر رہے ہیں, غریبوں کو خون پی کر ختم کرتے ہیں, کیسے کیسے لوگ انسان کرتے ہیں کام. میرے بھائیوں, ایسے انسان ہوتے ہیں نہ شکرے, جانور سے بدتر ہے ایسے انسان, ایسا ہمیں نہیں بننا ہے. ہمیں شکر گزاری کی زندگی گزارنا ہے, بہت قیمتی ہمارے لیے. اللہ سے دعا کرتے ہیں ہم کہ اللہ تعالیٰ سب کو دین سے دین پر استقامت کے ساتھ چلنے کی توفیق دے, اللہ ہمیں گناہوں سے توبہ کرنے کی توفیق دے, اللہ ہمیں نیکیوں پر چلے رہنے کی توفیق دے, یہاں تک کہ اللہ ہمارا انتقال ہو جائے, ہم دنیا سے چلے جائیں, تیرے پاس آ جائیں, تب تک دین پر جمے رہنے کی توفیق دے. اللہ ہمیں جو پریشان حال ہے اپنی پریشانیوں کو دور کر دے, ہمارے مسلمان بھائی دنیا میں جہاں کہیں پریشانیوں میں, اللہ اپنی پریشانیوں کو دور کر دے. اللہ ہم سب کو دین پر قائم رہنے کی توفیق دے, دین پر جینے اور دین پر ہی خاتمہ پڑھانے کی توفیق دے, ہمیں بیوی بچوں کی صحیح تربیت دینی تربیت کرنے کی توفیق دے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب واستغفروه انه هو الغفور الرحیم.